أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم. آپ فرما دیجئے کہ اگر اس کے ساتھ اور معبود بھی ہوتے جیسا کہ یہ لوگ کہتے ہیں تو انہوں نے عرش والی کی طرف راستہ تلاش کر لیا ہوتا، وہ پاک ہے اور اس سے برتر ہے جو یہ لوگ کہتے ہیں۔ ساتوں آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے اندر ہے اس کی پاکی بیان کرتے ہیں، اور کوئی چیز ایسی نہیں جو اس کی حمد کے ساتھ اس کی پاکی بیان نہیں کرتی ہو، لیکن تم ان کی حمد کو نہیں سمجھتے۔ بلا شبہ وہ بڑا ہی بردبار اور درگزر کرنے والا ہے۔ ان آیات کریمہ میں مشرکین کی تردید فرماتے ہوئے ارشاد ہوا ہے کہ تم جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسرے معبود کرتے ہو، اپنی اس احمقانہ بات کے بارے میں یوں سوچو کہ اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسرے معبود بھی ہوتے تو وہ زوردار ہوتے، اور اللہ تعالیٰ جو عرش والا ہے اس تک پہنچنے کا انہوں نے کبھی راستہ ڈھونڈ لیا ہوتا، یعنی وہ خود مالک عرش بننے کی کوشش کرتے، پھر آپس میں لڑائی ہوتی اور اس لڑائی کا نتیجہ یہ ہوتا کہ مخلوق کا نظام درہم برہم ہو جاتا۔ اس لیے کہ چند ہستیوں کا خدائی میں شریک ہونا دو حال سے خالی نہیں ہو سکتا، یا تو وہ سب اپنی اپنی جگہ مستقل خدا ہوں، یا ان میں سے ایک اصل خدا ہو اور باقی اس کے بندے ہوں جنہیں اس نے کچھ خدائی اختیارات دے رکھے ہوں۔ پہلی صورت میں یہ کسی طرح ممکن نہ تھا کہ یہ سب آزاد و خود مختار خدا ہمیشہ ہر معاملے میں ایک دوسرے کے ارادے سے موافقت کر کے اس اتاح وسیع کائنات کے نظم کو اتنی مکمل ہم آہنگی، یکسانی اور تناسب و توازن کے ساتھ چلا سکتے۔ ناگزیر تھا کہ ان کے منصوبوں اور ارادوں میں قدم قدم پر تصادم ہوتا، اور ہر ایک اپنی خدائی کو دوسرے خداؤں کے موافقت کے بغیر چلتی نہ دیکھ کر یہ کوشش کرتا کہ وہ تنہا ساری کائنات کا مالک بن جائے۔ رہی دوسری صورت، تو بندے کا ظرف خدائی اختیارات تو درکنار، خدائی کے ذرا سے وہم اور شائبے کا تحمل نہیں کر سکتا۔ اگر کہیں کسی مخلوق کو ذرا سی خدائی بھی منتقل کر دی جاتی تو پھٹ پڑتا، چند لمحوں کے لیے بندہ بن کر رہنے پر راضی نہ ہوتا اور فوراً ہی خداوند عالم بن جانے کی کوشش کرتا۔ جس کائنات میں گیہوں کا ایک دانہ اور گاس کا ایک تنکا بھی اس وقت پیدا نہ ہوتا جب تک کہ زمین و آسمان کی ساری قوتیں مل کر اس کے لیے کام نہ کریں، اس کے متعلق صرف ایک انتہا درجے کا جاہل اور کن ذہن آدمی ہی تصور کر سکتا ہے کہ اس کی فرمان روائی ایک سے زیادہ خود مختار یا نیم مختار خدا کر رہے ہوں گے، ورنہ جس نے کچھ بھی اس نظام کے مزاج اور طبیعت کو سمجھنے کی کوشش کی ہو وہ تو اس نتیجے پر پہنچے بغیر نہیں رہ سکتا کہ یہاں خدائی بالکل ایک ہی ہے اور اس کے کسی درجے میں بھی کسی اور کے شریک ہونے کا قطعی امکان نہیں ہے۔ ساری کائنات اور اس کی ہر شے اپنے پورے وجود سے اس حقیقت پر گواہی دے رہی ہے کہ جس نے اس کو پیدا کیا ہے اور جو اس کی پروردگاری اور نگہبانی کر رہا ہے اس کی ذات ہر عیب اور نقص اور کمزوری سے منزہ اور پاک ہے، اور وہ اس سے بالکل پاک ہے کہ خدائی میں کوئی اس کا شریک و سہیم ہو۔ اس سے صاف ظاہر ہوا کہ معبود حقیقی ایک ہی ہے اور وہ شرک سے بالا تر ہے، یعنی وحدہ لا شریک ہے۔ پھر فرمایا کہ ساتوں آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے اندر ہے یہ سب اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ آسمان اور زمین اور ان کے اندر جو کچھ ہے،
اور جو کچھ اس کے علاوہ ہے سب اللہ کی مخلوق ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کچھ تو ایسی ہے جو ذی حیات ہے، ان میں فرشتے، انسان اور جنات ہیں، یہ اصحاب فہم ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو زندہ بھی ہیں اور ان میں فہم بھی ہے لیکن فہم و سمجھ زیادہ نہیں ہے، جیسے حیوانات اور چرند پرند۔ ان میں اتنی سمجھ ہے کہ ضرورت کے لیے کھائیں پیئیں، بچوں کی پرورش کریں، حملہ آور سے بچاؤ کریں، اپنے مجازی مالک کی ہدایت پر چلیں۔ درخت بھی زندہ چیزوں میں شمار کیا جاتا ہے، ان میں زندگی تو ہے اور انداز سے معلوم ہوتا ہے، سمجھ بھی ہے، لیکن حیوانات کی نسبت ان میں کم سمجھ ہے۔ اس تفصیل کو ذہن نشین کرنے کے بعد اب سمجھنا چاہیے کہ ہر مخلوق کی زبانیں ہیں، خود انسانوں کی سینکڑ زبانیں ہیں، ایک علاقہ کے لوگ دوسرے علاقہ کی زبان نہیں سمجھتے، فرشتوں کی بھی زبان ہے جس سے آپس میں ہم کلام ہوتے ہیں، بظاہر جنات کی بھی کوئی زبان ہوگی اگرچہ وہ انسانوں کی بھی زبانیں سمجھتے ہیں، اسی طرح حیوانات کی زبانیں ہیں، بیل اپنی زبان میں بولتا ہے اور اونٹ اپنی زبان میں، شیر، گدھا، کتا، طوطا، چڑیا، کوا، دریائی جانور، ان کی اپنی اپنی زبانیں ہیں، فرشتے، انسان، جنات اپنی اپنی زبانوں میں اور دوسرے حیوانات اپنی اپنی زبانوں میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، گو انسانوں کی سمجھ میں نہ آئے۔ تفسیر روح المعانی میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مینڈک کے قتل کرنے سے منع فرمایا ہے اور فرمایا ہے کہ ان کا بولنا اللہ کی تسبیح ہے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بلا شبہ جب صبح ہوتی ہے تو پرندے اپنے رب کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ ہم کے ساتھ تسبیح بیان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر شے، نہ صرف یہ کہ اپنے خالق اور رب کا عیوب و نقائص اور کمزوریوں سے پاک ہونا ظاہر کر رہی ہے، بلکہ اس کے ساتھ وہ اس کا تمام کمالات سے متصف اور تمام تعریفات کا مستحق ہونا بھی بیان کرتی ہے۔ ایک ایک چیز اپنے وجود سے یہ بتا رہی ہے کہ اس کا صانع اور منتظم وہ ہے جس پر سارے کمالات ختم ہو گئے ہیں، اور حمد اگر ہے تو بس اسی کے لیے ہے، لیکن تم لوگ گستاخیوں پر گستاخیاں کیے جا رہے ہو اور اس پر طرح طرح کے بہتان تراشتے ہو، اور وہ پھر بھی حلیم و غفور ہونے کے سبب درگزر کیے چلے جاتا ہے، نہ رزق بند کرتا ہے، نہ اپنی نعمتوں سے محروم کرتا ہے، اور نہ ہر گستاخ پر فوراً بجلی گرا دیتا ہے، یہ اس کی بردباری اور درگزر ہی کا ایک کرشمہ ہے کہ وہ افراد اور قوموں کو سمجھنے اور سنبھلنے کے لیے کافی مہلت دیتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی تسبیح و حمد بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔